بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں میک انفو یوٹیوب چینل. ناظرین, آج میں آپ کو ایک ایسے ہوٹل کے بارے میں بتاؤں گا جو مکمل سونے سے تیار کیا گیا ہے. لیکن اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکون کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے. وید نام کے شہر ہنوئی میں یہ ہوٹل موجود ہے. اس کو تیار کرنے میں 11 سال کا عرصہ لگا ہے. اس کی کل لاگت 200 ملین ڈالر یعنی 20 لاکھ ڈالر ہے. اس کو دیکھنے میں اگر کبھی آپ کا اتفاق ہوتا ہے تو یہ ضرور جان لیں اس میں ایک رات گزارنے کا کرایہ 250 ڈالر ہے, یعنی پاکستانی 40,000 روپے ہیں. اس میں موجود تمام چیزیں سونے سے تیار کردہ ہیں. آپ کے کھانے کے برتن, کافی پینے کے لیے کپ بھی سونے کا تیار کردہ ہے. کسی بھی چیز میں 25 کیرات سے کم سونا نہیں لگا. اس کے علاوہ باتھ روم میں نہانے والا ٹب اور انگلش کموڈ بھی سونے کا بنا ہوا ہے. یہ 25 منزلہ عمارت ہے اور ایک منزل 500 اسکیئر میٹر کی ہے, یعنی 5,400 اسکیئر فٹ ہے. اس کا ٹوٹل کورڈ ایریا 1,25,000 اسکیئر میٹر ہے, یعنی 13,45,000 اسکیئر فٹ ہے. اس کے مالک کا نام نوئن ہو ڈونگ ہے. اس کے ٹاپ فلور پر سوئمنگ پول ہے, وہ بھی سونے سے تیار کیا گیا ہے. ناظرین, آپ کو ایک کورین مہمان سے ملواتے ہیں, اس کا کیا خیال ہے اس ہوٹل کے بارے میں؟ When I come to here and I feel like I am king. ناظرین, آپ کا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکون کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے. اپنا خیال رکھیے گا, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.